सुनते आए थे के पहे राखा लगा दरिया पे आए अब्बास तो कोई ना मिला दरी मिला देखने वाली है नज़र की हवा दरिया पर सूखे पत्तों की तरह फौज उड़ी जाती है सूखे पत्तों की तरह फौज जब से आवास में आजाद कराया इसको जब से आवास ने आजाद कराया इसको फिर किसी एक बड़ा तरीन सलवार पढ़ेंगे हजरत सतीफा को जमाने से छिपाया जा रहा है क्यों हजरत मैं कलाम सिर्फ आपकी वाहवाही के लिए नहीं पढ़ रहा हूँ इसमें एक मैसेज भी पोशीदा है मुलाहिज़ा फरमाएं सकीफा को जमाने की छिपाया जा रहा है क्यों सकीफा को जमाने से छिपाया जा रहा है क्यों अब इस नासूर पे मरहम लगाया जा रहा है क्यों अब इस नासूर पे मरहम लगाया जा रहा है अफसोस दूसरों से नहीं होता अपनों से होता है जो फला फला को हजरत कहने के लिए कहते हैं मुलाहजा फरमाए अच्छा हजरत माज अल्लाह अगर कह भी दें तो फिर दुआए सलाम कुरैश का क्या कहेंगे मोहम्मद मुस्तफा ने जिनको महफिल से उठाया था मोहम्मद मुस्तफा ने जिनको महफिल से उठाया था उन्हीं लोगों को मिंबर पर बिठाया जा रहा है
انہی لوگوں کو ممبر پر بٹھایا جا رہا ہے کیوں؟ ملاحظہ فرمائے، دیکھیے سرکار شیر شاید کسی لائق ہو، فقط ایک مشکوتری ہے ابھی موجوں کے سینے پر، فقط ایک مشکوتری ہے ابھی موجوں کے سینے پر، بدن دریا کا آخر تھر تھرا دریا کا آخر تھر تھرایا جا رہا ہے کیوں؟ محمد سے کوئی پوچھے سلا کر اپنے بستر پر، محمد سے علی کو آج پیغمبر بنایا جا رہا ہے، علی کو آج پیغمبر بنایا جا رہا ہے کیوں؟ شیر ملاحظہ فرمائے، حاضر کرتا ہوں، علی کو آج پیغمبر بنایا جا رہا ہے کیوں؟ علی کے چاہنے والوں سے جب دل ہی نہیں ملتے، علی رشتہ زبردستی نبھایا جا رہا ہے، تو پھر رشتہ زبردستی نبھایا جا رہا ہے کیوں؟ ایک درود پڑھ محمد والے محمد کی بات، حضرت مجھے 20 یا 22 منٹ کا حکم دیا گیا ہے اور وقت اگر زیادہ ہو تو آپ گھڑی دکھا دیجیے گا مجھے، ملاحظہ فرمائے، چند اشعار اور حاضر کرتا ہوں۔ حضرات ابھی ایک مصرع ہوا تھا ہمارے الہ آباد میں، بھائی کا مقصد بہن کے دم سے زندہ رہ گیا، بھائی کا مقصد بہن کے دم سے زندہ رہ گیا، مطلب بس آسان سا ہے، اور اس کے بعد دو تین شعر کا ملاحظہ ہے۔ ہر طرف شام غریباں کا اندھیرا رہ گیا، ہر طرف شام غریباں کا اندھیرا رہ گیا، سورجوں کے شہر اجالا رہ گیا، سورجوں کے شہر میں لیکن اجالا رہ گیا۔ شیر ملاحظہ فرمائے، حضرات تشنگان فرات کا ماتم ہے، ملاحظہ فرمائے، شیر حاضر کرو، مشک میں غازی نے بھر لی لہر کی کل تازگی، نہر کی کل تازگی، اب سوال سبات کا ہے نہر میں کیا رہ گیا، اب سوال سبات کا ہے
نہر میں کیا رہ گیا، اب سوال سبات کا ہے، نہر میں کیا رہ گیا۔ یہاں سے دو شعر ملاحظہ فرمائے، شاید کسی لائق ہوں، عمران بھائی دیکھیے گا۔ پوچھتی ہے آئے تطہیر اریا ظلم سے، پوچھتی ہے آئے تطہیر اریا ظلم سے، پوچھتی ہے آئے تطہیر اریا ظلم سے، کون بے پردہ ہوا اور کس کا پردہ رہ گیا، کون بے پردہ ہوا اور کس کا پردہ رہ گیا۔ شیر ملاحظہ فرمائے، میں شہزادے کے حوالے سے حاضر کر رہا ہوں۔ دی صدا اصغر نے گہوارے سے میں موجود ہوں، بہت نفسیاتی شعر حضرت، محسوس کیجیے گا۔ دی صدا اصغر نے گہوارے سے میں موجود ہوں، ظلم جب کہنے لگا شبیر تنہا رہ گیا، ظلم جب کہنے لگا شبیر تنہا رہ گیا۔ حضرات میں یہ چھوڑ چھوڑ کے اشعار اس وجہ سے پڑھ رہا ہوں کیونکہ ہمارے بھائیوں کا حکم ہے، کل کسی وجہ سے میں دیر ہو گئی مسالمے میں۔ ملاحظہ فرمانے، ایک کلام کے دو شعر اور پھر ایک ہمارے شوزر بھائی کا حکم ہے، دو تین شعر مولانا عباس کے حوالے سے مسائل کیے ہیں، ملاحظہ فرمائے۔ خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر، ملاحظہ فرمائیں گے آپ، خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر، اگر نماز سارے شعر چھوڑتے ہوئے حضرات شعر ملاحظہ فرمائے، حاضر کر رہا ہوں، اس کے بعد ایک مطلب ہوتی ہے شعر۔ ہے چودہ صدیوں سے اٹھارہ سال سوائے اس کا، دنیا جوان ہے اکبر۔ یا سزا چند اشعار اردو کی تعمیل میں اس لیے پڑھ رہا ہوں کیونکہ یہ مجلس ہے، لہذا فرمان آزاد ایک مطلب کیجیے۔ ادھر پڑھ محمد وال محمد وال، جناب زینب سلام اللہ، مولا عباس سے فریاد کر رہی ہیں، کیا کہہ رہی ہیں؟ آپ کی کلام میرا نہیں ہے، مگر بہرحال اسی کلام کو پڑھتے پڑھتے میں نے نوحانی شروع کی،
اپنے علاقے میں، اور آج الحمدللہ یہ کلام پڑھنے کے لیے میں آپ کی دعاؤں سے ہندوستان کے اور الگ جگہ بلاتے ہیں۔ صرف تصور شرط ہے حضرات، تشنگان فرات کا ماتم ہے حضرات کا۔ ابا دیتی صدا زینب رو کر، کیا صدا دیتی؟ میرے شیر جوان، اے میرے بھائی کو کہاں شاک ہے دل پہ میرے، تیری جدائی ارے دیر سے دیتی ہوں بھیا میں دہائی ہو کہاں، لٹتی ہے فاطمہ زہرا کی کمائی ہو کہاں۔ ابا خلقِ سرور پر، صرف دو یا تین مرتبہ، ابا اے شیر نیستانِ حیدر، کیا اسی دن کے لیے ساتھ بہن تھی آئی، آ گئی نیند جو دریا ترائی پائی، پھر پلٹ کے پھٹتا ہے میرا صدمے سے جگر، کلیجہ تھام کے حضرات کی بد ملاحظہ فرمائیے، بھائی کو بھول گئے نہ بہنوں کا رہا، یاد آیا نہ کوئی پائی جو دریا کی ہوا، ہائے کس دے جب چھین گئے کانوں سے گہر۔